میرے نبی نے فرمایا عمر میرے بعد ایک آدمی آئے گا اس کا نام ہوگا اویس اور وہ کرن کی شاخ سے ہوگا اسے دعا کرانا علی آپ بھی عمر آپ بھی یا رسول اللہ کس لیے کہ اس نے ماں کی ایسی خدمت کی ہے کہ جب ہاتھ اٹھاتا ہے اللہ اس کے ہاتھ خالی نہیں لوٹاتا